रहने का कोई हक नहीं है, इसीलिए रसूल की एक ही सजा, शर्मा मुर्दाबाद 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 शर्मा मुर्दाबाद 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 शर्मा को अरेस्ट करो, अरेस्ट करो, अरेस्ट करो, शर्मा को फांसी दो, फांसी दो, फांसी दो, शर्मा को फांसी दो, फांसी दो, फांसी दो, शर्मा मुर्दाबाद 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 शर्मा मुर्दाबाद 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 रसूल की एक ही सजा, सरदम से जुदा, सरदम से जुदा, उस्ताद के रसूल की एक ही सजा, सरदम से जुदा, सरदम से जुदा, उस्ताद के रसूल की एक ही सजा, सरदम से जुदा, सरदम से जुदा, उस्ताद के रसूल की एक ही सजा, सरदम से जुदा, सरदम से जुदा, ओ शर्मा मुर्दाबाद मुर्दाबाद मुर्दाबाद। ओके सर, एक्शन लीजिए इसके पीछे, क्योंकि हमारे नबी की शान होता ही नहीं, हमको बर्दाश्त नहीं होता, क्योंकि हम दुनिया में रह रहे हैं और हम आए हैं इसी की वजह से, उन्हीं के सबके में आए हैं। जनता बाल में जो कुछ छुप रहे हैं, वी कैन नॉट टेक एलिया ने मोहल्ला जलपल्ली खदीम, जो जलपल्ली खदीम मस्जिद का खदीम गांव का एरिया है, ज़ेरे सरपरस्ती जनाब सैयद सऊद पटेल साहब और हमारे दीगर जो है बस्ती के लोग, अफजल साहब कॉरपोरेटर और ये तमाम लोग, हम लोग यहां पर पहाड़ी शरीफ पीएस में जो ब्लास्फीमियस यानी एज़ पर लॉ ब्लास्फीमियस, मतलब ये लोग जो है
رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے خلاف جو بھی بیان دیے ہیں ان کے خلاف آج کمپلینٹ کیے اور ہم لا ابائیڈنگ سٹیزن ہیں. ایک پیسفل پروٹیسٹ نکالے جلپلی میں, اس کے بعد یہاں پر آ کے کمپلینٹ دیے. انشاءاللہ ہمارے کو پولیس سے یہ امید ہے, ہمارے اسٹیٹ کی مشنری سے یہ امید ہے کہ اس کے اوپر اسٹرکٹ ایکشن لیا جائے گا اور جو ہے ایسا پھر دوبارہ نہیں ہوں گا. اس کی بھی تیخن ہم مانگ رہے ہیں کیونکہ ہم لا ابائیڈنگ سٹیزن ہیں, ہم لا کو ہاتھ میں نہیں لے رہے ہیں. اور میں تمام نوجوانوں کا بھی بالخصوص شکریہ ادا کرتا ہوں کہ وہ لوگ یہاں جمع ہوئے جو ہے حضرت خواجہ غریب نواز رحمۃ اللہ علیہ کی درگاہ پہ جا کے حاضری دیتا ہے. تو یہ چیز کو نہیں مانا, لیکن پولیٹیکل کچھ ریزنس ایسے بنے کہ اس کو وہاں جانا پڑا. لیکن گئے تو میں جھکتے نہیں بولا, لیکن جب حضرت خواجہ غریب نواز رحمۃ اللہ علیہ کی بارگاہ میں گیا تو جو ہے نا درگاہ شریف میں جیسا حاضری دینے جاتے اس کو ایک پیچھے سے ایسا گھونسا پڑا, اس کی ٹوپی گری اور انہیں نیچے جھک کے ٹوپی اٹھایا. تو یہ جو ہے بات ہسٹری میں لکھی ہوئی ہے. کتاب الرائے یعنی فور ورڈس ایک کتاب ہے جہاں پر ایوری ڈگنیٹریز اور امبیسیڈرز جو ادر کنٹریز سے آتے ہیں ان کے لیے ایک بک رکھی گئی ہے کہ واٹ از یور اوپینین فار دس درگاہ. بلکہ یہ اس میں ریفرنس میں دیتے ہوئے میں یہ بولتا ہوں, ارے وہ کیڑے مکھوڑے, ارے گندی نالی کے کیڑے, تیرا منہ بند کر, ورنہ یہ بڑی ہستیوں کا نام جو حضرت خواجہ معین الدین چشتی کے بارے میں اگر تو برا بولیں گا تو کیڑے پڑ کے مریں گا تو. اس کے ساتھ میں تمام نوجوانوں سے گزارش کرتا ہوں, جیسا ہم اب خوشی خوشی آئے اور آسانی سے بغیر کسی کو ستائے کہ اسی طریقے سے اپنے گھر کو امن اور سکون سے لوٹ جائے, کسی کو بغیر تکلیف دیے. یہ میرا سلام, صرف سب سے پہلے یہ بات بتانا چاہتا ہوں, زیادہ ٹائم بھی نہیں لینا چاہتا ہوں, کیونکہ ہم ملک میں دیکھ رہے ہیں کہ یہ ہلچل مچی ہوئی ہے, اور یہ ہلچل یہ مچی ہوئی ہے, پہلے بہت کچھ آ گئے پر ہم اس ٹاپک پہ بات کرنا چاہ رہے ہیں جو ہمارے نبی کے شان میں گستاخی ان لوگوں نے کی ہے. یہ کون لوگ ہیں آخر, یہ کون لوگ ہیں, یہ ہوتے کون ہیں جو دوسرے مذہب کے, ہاں جو مذہب والے, آج تک ہم لوگوں نے کسی مذہب کو برا نہیں کہا, پر وہ لوگوں ہم خاموش بیٹھ رہے ہیں تو وہ لوگ یہ سمجھتے ہیں کہ ہم کچھ نہیں کر سکتے ہیں. اللہ کی قسم, اس ذات کی قسم ہے جس کے اندر میں ہماری جانیں ہیں, ہم وہ سب کچھ کر سکتے ہیں جو وہ لوگ نہیں کر سکتے, کیونکہ ہم اس رب کے بندے ہیں جو ساری کائنات کا مالک ہے. تو میں اس بات کو بتانا چاہتا ہوں, جو لوگ ہمارے نبی, ہمارے پیارے آقا, مدینے والے آقا جن کی ہم امتی ہیں, تم لوگ گستاخ رسول ہو, تم لوگ ہمارے نبی کی شان میں گستاخی کر رہے ہو, بہت برا انجام ہونے والا ہے. رہی بات, یہ بات سن لو راجا سنگھ, تو کچھ بھی ہوگا میری زبان سے تیرے لیے کبھی آپ سے بات نہیں نکلے گی. اللہ کی قسم, اگر تو میرے سامنے اگر آ جائے گا تو میں وہی کروں گا جو اللہ اور اس کے رسول کا فیصلہ ہوگا, کیونکہ یہ بات بتانا چاہتا ہوں ہم جہاں پاڑی شریف کے وہ جو پولیس اسٹیشن میں ہم یہاں پر ہیں, ماشاءاللہ میں سارے نوجوانوں کو داد دینا چاہتا ہوں جو ان لوگوں نے حصہ لیا. اور رہی بات میرے پیچھے آگے یہاں جتنی بھی ٹھہرے ہیں ان سب کا شکر ادا کرتا ہوں. اور رہی بات ہم یہاں ٹھہرے ہیں پولیس اسٹیشن کے پاس, اور اس حساب سے ہماری ریکویسٹ ہے کہ سرکل صاحب سے ہماری ریکویسٹ ہے کہ اس کے اوپر کاروائی لیں, اور جتنا زیادہ سے ہم ان کے اوپر ہم کو بھروسہ ہے کہ وہ اس کاروائی کو انجام دیں گے انشاءاللہ تعالی, اور بے شک اس کو کامیابی, ہم سب کو کامیابی تک پہنچائیں گے انشاءاللہ تعالی. بس یہی ہماری دعا, یہی ہماری گزارش ہے کہ یہ غصہ کے رسول, بس یہ نپو شرما اور یہ جتنے بھی ہیں, یہ ہماری تو ہمارا اسلام تو یہ کہتا ہے کہ ان کو دنیا میں رکھنے کا کوئی حق ہی نہیں ہے, بس اس کے پیچھے کاروائی لینے کی جلد سے جلد کاروائی کریں. جزاک اللہ.